العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير من يريد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اس باب کی باب فی اخلاقه و شمائله صلی اللہ علیہ وسلم. جیسا کہ ہم نے آپ کو بتلایا تھا پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے اخلاق سے متعلق, اور اس کی پہلی حدیث ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. عن انس قال خدمت النبی صلی اللہ علیہ وسلم 10 سنین فما قال لي اف ولا لما صنعت ولا الا صنعت. متفق علیہ. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 سال خدمت کی, اور اس پورے عرصے میں مجھ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اف نہیں کہا, اور نہ کبھی آپ نے یہ فرمایا کہ تم نے یہ کام کیوں کیا اور یہ کام تم نے کیوں نہیں کیا. یہ حدیث پاک تھی, اور اس کا ترجمہ جس کا بخاری مسلم نے ذکر کیا ہے, روایت کیا ہے. اور اس باب میں شرح لکھتے ہیں کہ لفظ اف اس کلمے کو حمزہ کے ساتھ پڑھنا بھی جائز ہے اور زیر کے ساتھ بھی جائز ہے. اور علامہ نووی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے اس میں 10 لغات کو بیان کیا ہے. بہرحال ایک معروف کلمہ ہے. البتہ اس کلمے کی یہ کلمہ انسان کی زبان سے اس وقت نکلتا ہے جب وہ کسی ناپسندیدہ یا کوئی تکلیف دہ صورت حال سے دوچار ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ سے مدینہ کی طرف ہجرت فرمائی تو حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہ نے اپنے بیٹے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں لا کر پیش کر دیا اور فرمایا کہ خدیمک فدعو لہو, اللہ کے نبی یہ آپ کا چھوٹا سا خادم ہے, اس کو قبول فرما دیجئے اور اس کے لیے دعا کیجئے. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر اس وقت 8 یا 10 سال کی تھی. آپ نے 10 سال تک حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت کی. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی خدمت اور حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقت کا منظر کچھ ایسا پیش کر رہے ہیں کہ 10 سالہ طویل خدمت کے دوران حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے نہ کبھی ڈانٹا نہ غصہ کیا, بلکہ اف تک نہیں کہا, اور نہ اس طرح باسپور سے کی کہ یہ کام کیوں کیا اور یہ کام کیوں نہیں کیا. اس میں جہاں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا اعلیٰ نمونہ سامنے آتا ہے, وہیں پر اللہ کے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حسن کارکردگی اور خدمت کا سلیقہ بھی معلوم ہوتا ہے کہ کبھی ان کو ڈانٹ ڈپٹ کی نوبت ہی نہیں آئی. حدیث پاک میں دیکھیے بچوں, آپ نے شروع کا کلام بھی سن لیا, تو ظاہر ہے کہ پیغمبر علیہ السلام نے نہیں ڈانٹا, تو مطلب یہ ہوا کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے اس انداز سے خدمت کی کہ ان کو ڈانٹ ڈپٹ کی ضرورت ہی پیش نہیں آئی. علامہ طیبی رحمۃ اللہ علیہ نے ذیل میں لکھا ہے کہ حدیث کے بین کہ خود حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خوبی بھی ظاہر ہوتی ہے, یا یوں کہی کہ ایک طرح سے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے اپنی تعریف بھی بیان کی کہ میں نے ایسا موقع کبھی نہیں آنے دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میرے کسی کام پر کوئی اعتراض ہوا ہو یا مجھ سے کوئی شکایت پیدا ہوئی ہو. لیکن یہ بات کہنا کچھ زیادہ موضوع معلوم نہیں ہوتا, جیسا کہ علامہ طیبی فرماتے ہیں, لیکن حدیث کا سیاق یہی ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی ایسی خدمت فرمائی کہ کبھی ڈانٹ ڈپٹ کی ضرورت نہیں پیش آئی, جیسا کہ صاحب توضیحات فرماتے ہیں. اور اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بلند کرداری, آپ کا بلند اخلاق, آپ کی شفقت, آپ کی محبت, آپ کی نرمی, جی یہ سب چیزیں سامنے آتی ہیں. بہرحال صحابہ کرام کے ساتھ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا برتاؤ اور معاملہ بڑا اونچا تھا اور بہت بلند تر تھا. اور اس کے بعد پھر اگلے حدیث کے ہم
अगली हदीस का हम तर्जमा किए देते हैं और मुख्तसर हदीस है। वअनु काला कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिन अहसनिन नास खुलुकन फअरसलनी यौमन लिहाजतिन फकुलत वल्लाहि लाअذهب वफी नफसी अन अذهب لما امرني به رسول الله صلى الله عليه وسلم فخرجت حتى أمر على صبيان حتى أمر على صبيان وهم يلعبون في السوق فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم قد قبض بقفايا من ورائي قال فنظرت إليه وهو يضحك فقال يا أنيس ذهبت حيث أمرتك قلت نعم أنا أذهب يا رسول الله رواه مسلم حضرت أنس رضي الله تعالى عنه فرماته کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق اور عادات کی خوبی میں تمام لوگوں سے بڑھ کر تھے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کسی کام سے کہیں بھیجنا چاہا، میں نے آپ سے یوں کہہ دیا کہ خدا کی قسم میں نہیں جاؤں گا، خدا کی قسم واللہ لا اذهب، لیکن دل میں یہی تھا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا ہے اس کے تعمیل کے لیے ضرور جاؤں گا۔ چنانچہ میں چل پڑا، بازار سے گزرا تو ایک جگہ جہاں بچے کھیل رہے تھے ٹھہر گیا میں۔ اچانک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں آ گئے اور پیچھے سے میری گدی پکڑی، کاندھا پکڑا۔ میں نے مڑ کر جو دیکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، تو آپ مسکرا رہے تھے۔ پھر آپ نے فرمانے لگے، ارے انیس، تو وہاں جا رہا ہے نا جہاں میں نے تجھے بھیجا تھا۔ میں نے عرض کیا کہ ہاں اللہ کے نبی، میں وہیں جا رہا ہوں۔ دیکھیے، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے یہ واقعہ اس زمانے کا بیان کیا ہے جب انہیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں آئے ہوئے زیادہ عرصہ نہیں گزرا تھا اور ابھی وہ صغر سن تھے۔ یہی وجہ ہے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہیں بھیجنا چاہا تو باوجود ان کا ارادہ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کے حکم کی تعمیل کرنا تھا، مگر بچپن کی نادانی کی وجہ سے زبان سے یہ نکل گیا کہ میں تو نہیں جاؤں گا۔ چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اس بات کو اسی سیاق و سباق میں دیکھا۔ دیکھیے بچوں، یہاں پر اس بات کا بھی لحاظ ہم کو رکھنا ہے کہ ہم کام کس سے کر رہے ہیں اور کام سامنے والا ہمیں کیا جواب دیتا ہے۔ اگر بہت بڑا آدمی ہے یا اچھا بچہ ہے، سمجھدار ہے، اور پھر اس طرح جواب دیتا ہے تو بہرحال بات حقیقت پر محمول ہوں گی، لیکن اگر بچہ جواب دیتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا بہرحال بچہ ہے، اس پر کسی تعدیب کی ضرورت نہیں، بلکہ ان کے ساتھ ہنسی اور نرمی اور شفقت کا معاملہ کیا جانا چاہیے۔ حدیث پاک میں یہاں پر لفظ انیس آئے، انیس یا انس کی تصغیر ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت انس کو ان کا اصل نام انس سے مخاطب کرنے کے بجائے اس نام کی تصغیر انیس سے مخاطب کیا، جو ان کے تئیں پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کی شفقت اور محبت کا اظہار تھا۔ تو اس سے پتہ چلا کہ ہم کام کس سے لے رہے ہیں اور ہمیں کام کرنے میں کیا نہج استعمال کرنا چاہیے، محبت کا، شفقت کا، اور تحمل اور برداشت، یہ تمام چیزیں ہمیں کام میں استعمال بہرحال کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ آج کے ہم مجلس اسی پر ختم کرتے ہیں اور انشاءاللہ آئندہ مجلس میں مزید احادیث پر روشنی ڈالنے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.